فرینڈس، میرے چینل کو سبسکرائب اور میری ویڈیو کو لازمی لائک کرنا۔ آج میں آپ لوگوں کو لفظ لکھنا سکھا رہا ہوں۔ سوال نمبر، اردو میں بھی اور انگلش میں بھی، اور اردو میں کیسے لکھنا ہے اور انگلش میں کیسے لکھنا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ ملا کر جو لکھتے ہیں ہم سوال نمبر، یہ دیکھیں فرینڈس، یہ دیکھیں، یہاں سے شروع کرنا ہے، یہاں سے نہیں، یہ تھوڑا سا واؤ کو کھینچنا ہے آپ لوگوں نے، یہ دیکھیں اس کی نوک بن جائے گی، اور بس بالکل سیدھا آپ لوگوں نے الف لکھ دینا ہے، اور یہ لام، یہ دیکھیں فرینڈز، آپ لوگوں نے اس کو ایسے لکھنا ہے، میم اس کے ساتھ ملا کر۔ میں نے کہا تھا نا کہ سوال اور میم دونوں ملا کر آپ لوگوں کو لکھنا سکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ نقط نمبر کے لیے اور یہ بے کے لیے سوال نمبر۔ اسی طرح اگر آپ لوگوں نے انگلش میں لکھنا ہے سوال نمبر، اس کو جیسے کوسچن نمبر، پہلے میں نے بھی آپ لوگوں کو سکھایا تھا، یہ دیکھیں سیدھا بالکل، اور اس کے بعد اس کو بھی سیدھا کر کے لکھنا ہے، اور پھر یہاں آپ لوگوں نے اس کو ملا دینا ہے، اور اس کو آپ لوگوں نے اس کے ساتھ ملا دینا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ لائن کے اوپر ہونا چاہیے۔ اب یہاں چھوٹا سا نقط لگا دیں، یہ دیکھیں، اس کے نیچے نہیں جانا چاہیے لائن کے۔ اب 11 جیسے طرح لکھتے ہیں، یہ سیدھا بالکل، اور یہ بھی بالکل سیدھا جانا چاہیے۔ یہ دیکھیں فرینڈس، یہ مل گیا یہاں تک۔ اب اس کی جو باریک نوک ہے اس کے ساتھ آپ لوگوں نے درمیان والی لائن لگانی ہے، یہ دیکھیں۔ اب اس کو آپ ایسے کر دیں، اور اس کو بھی آپ ایسے کر دیں، پھر یہ دیکھیں، یہ میں نے لکھ دیا ہے او۔ اب یہاں نقط لگا دیں، اور یہاں نمبر 1 2 جو سوال بھی ہوا آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ اب سوال نمبر اردو میں بھی ہے اور انگلش میں بھی ہے، اور اس کے نمبرنگ دینی ہے تو آپ یہاں دے سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں فرینڈس، امید ہے میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے گی۔ شکریہ۔